أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وما كان لبشر اور نہیں ہے کسی بشر کے لیے کسی انسان کے لیے یعنی کسی انسان کی یہ طاقت نہیں ہے اَن يُقَلِّمَهُ اللَّهُ یہ کہ اللہ اس سے کلام فرمائیں اِلَّا وَحْيًا مگر وحی سے اَوْ مِن وَرَائِ حِجَاب یا پردے کے پیچھے سے اَوْ يُرْسِلَ رَسُولَ یا بھیج دیں کسی پیغام لانے والے کو فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَا پس وہ پہنچا دے بِإِذْنِهِ اس کی اجازت سے مَا يَشَا جو وہ چاہے پس وہ پہنچا دے بِإِذْنِهِ اَي بِإِذْنِ اللَّهِ کس کی اجازت سے اللہ کی اجازت سے مَا يَشَا جو وہ اللہ چاہیں اِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيم بے شک وہ سب سے بلند حکمت والے ہیں. بھئی گزشتہ سبق میں میں بیان کر رہا تھا کہ یہاں تین طریقے بیان ہوئے. کسی انسان کی یہ طاقت نہیں کہ اللہ اس سے ہم کلام ہوں اس سے کلام فرمائیں. ہمارا یہ جسد عنصری اور ہمارے یہ قوا اس بات کے متحمل نہیں ہیں کہ اللہ بالمشافہ آمنے سامنے کسی انسان سے کلام فرمائیں. البتہ یہ تین طریقے جو اللہ نے ذکر فرمائے بھائی, ایک پہلے سب سے پہلے وحی کو ذکر کیا, دوسرا طریقہ او من وراء حجاب یا پردے کے پیچھے سے, او یرسل رسولا یا یہ کہ کسی پیغام لانے والے کو بھیج دیں یعنی کسی فرشتے کو بھیج دیں. کافی کچھ تفصیل تو میں نے گزشتہ سبق میں بیان کر دی تھی کہ ہمارا یہ بدن فانی ہے, یہ آنکھیں فانی ہیں, تو یہ اللہ کی رویت اللہ کے دیدار کی طاقت ہی نہیں رکھتی. البتہ آخرت میں جب اللہ ہمیں ایسا بدن عطا فرمائیں گے جو ابدی ہوگا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگا, تو پھر اس میں اللہ کا دیدار ہوگا, جیسے کہ روایات میں آتا ہے کہ جنت کے اندر اللہ کا دیدار ہوگا. تو یہاں تین طریقے بیان ہوئے بھائی, ایک یہ کہ اللہ کسی پردے کے پیچھے سے کلام فرمائیں, جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر کلام فرمایا, یا جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لیلۃ المعراج میں فرمایا بھائی, لیلۃ المعراج میں, لیلۃ المعراج میں. تو ایک طریقہ یہ پردے کے پیچھے سے کلام فرمائیں, اور ایک طریقہ یہ کہ فرشتہ جو ہے وحی لے کر براہ راست پیغمبر کے قلب پر القا فرمائیں. اس صورت کے اندر قلب ہی کے ذریعے فرشتے کا ادراک ہوتا ہے اور قلب ہی کے ذریعے وحی کا ادراک ہوتا ہے. یعنی سامنے ارد گرد بیٹھے ہوئے کسی شخص کو کچھ بھی پتہ نہیں چلتا, کیونکہ یہ باطنی معاملہ ہے, آنکھوں سے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا, تو وہ فرشتہ براہ راست پیغمبر کے قلب پر وحی کا القا کرتا ہے, اور اس فرشتے کا ادراک بھی قلب ہی کے دل ہی کے ذریعے ہوتا ہے,
اور اس کی آواز یا اس کی وحی کا ادراک بھی کس کے ذریعے ہوتا ہے؟ دل ہی کے ذریعے ہوتا ہے، دل کے ذریعے ہوتا ہے. تو چونکہ یہ ایسی حالت ہے جس میں آس پاس کے لوگوں کو کچھ پتہ نہیں چلتا، اور چنانچہ اس کو وحی کے ساتھ ذکر کیا گیا، الا وحین، کس کے ساتھ ذکر کیا گیا؟ وحی کے ساتھ ذکر کیا گیا، کیونکہ وحی کا معنی بھی میں نے آپ کو بتلایا تھا، خفیہ پیغام اور تیز اشارے کو کہتے ہیں. تو یہاں پر بھی کسی کو ظاہر میں کچھ پتہ نہیں چل رہا، براہ راست پیغمبر کے قلب کے ذریعے وحی کا اور فرشتے کا ادراک ہو رہا ہے، تو اس لیے اس کو وحی کے ساتھ تعبیر کیا گیا، بھائی وحی کے ساتھ. اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ اللہ فرشتے کو بھیجیں اور وہ فرشتہ مجسم شکل میں پیغمبر کے سامنے آئے، جیسا کہ روایات میں آتا ہے کہ ایک دو مرتبہ حضرت جبریل امین کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اصل شکل میں دیکھا، اور بسا اوقات جو ہے وہ حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالی عنہ کی شکل میں آتے تھے، جو سب سے حسین تھے صحابہ میں سے. بھائی اللہ نے بے انتہا حسن جنہیں نصیب فرمایا تھا، تو حضرت جبریل امین اکثر جب انسانی شکل میں آتے تو ان کی صورت میں آتے تھے، اور کبھی کبھار کسی غیر اجنبی شخص کی شکل میں بھی آ جاتے. تو یہ تیسری صورت ہے جس میں وہ انسانی صورت میں آتے، اور اس صورت اس موقع پر جو پاس بیٹھے ہوتے اور لوگ، وہ بھی سارا ماجرا دیکھ لیتے اور ساری باتیں سن لیتے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہاں تین صورتیں تھیں، ان کو ذکر کر دیا گیا. وحی کے ذریعے وہ صورت جب براہ راست فرشتہ پیغمبر کے قلب پر القا کرے وحی کا، اور ایک میں وراء حجاب کے اللہ پردے کے پیچھے سے ہم کلام ہوں، او یرسل رسولات، یہ تیسری صورت کے فرشتہ باقاعدہ مجسم صورت میں سامنے آ کر وحی پہنچائے. بھائی جی تو یہی اللہ ذکر فرما رہے ہیں، وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا، اور کسی بشر کی یہ طاقت نہیں ہے کہ اللہ اس سے ہم کلام ہو مگر وحی سے، او من وراء حجاب یا پردے کے پیچھے سے، او یرسل رسولا یا بھیج دیں کسی پیغام لانے والے کو، فیوحی باذنہ ما یشاء، پس وہ وحی کرے اس کی اجازت سے جو وہ چاہے، انہ علی حکیم، بے شک وہ عالی شان ہیں حکمت والے ہیں. وکذالک اوحینا الیک روحا من امرنا، اور اسی طرح وحی کیا آپ کی طرف، اور اسی طرح ہم نے وحی کیا آپ کی طرف روح، روح سے یہاں یاد رکھیے مراد قرآن ہے. راج تفسیر یہی ہے کہ اس سے کیا مراد ہے، قرآن مراد ہے، اور قرآن کو روح کے ساتھ ذکر کیا گیا کیونکہ قرآن بھی مردہ دلوں کو زندگی بخشتا ہے بھائی، اور ان کو اللہ کے راستے کی طرف ان کی رہنمائی کرتا ہے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا، اور اسی طرح وحی نازل کی ہم نے آپ کی طرف، ہم وحی بھیجا ہم نے آپ کی طرف قرآن کو، من امرنا اپنے حکم سے، اسی طرح وحی کیا آپ کی طرف ہم نے قرآن کو، من امرنا اپنے حکم سے. تو روح کا ایک معنی میں نے کیا کیا بھائی، قرآن، اور بعضوں نے روح کا معنی فرشتے کے کیے بھائی، مراد یعنی حضرت جبریل امین ہیں. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا، اور اسی طرح بھیجا ہم نے آپ کی طرف فرشتے کو، من امرنا اپنے حکم سے، اور اسی طرح ہم نے وحی کیا یعنی ہم نے بھیجا آپ کی طرف فرشتے کو، من امرنا اپنے حکم سے. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان، نہیں تھے آپ جانتے ما الكتاب کہ کیا ہے کتاب، ولا الايمان اور نہ ایمان کو، آپ اس سے پہلے نہ تو اس کتاب کو جانتے تھے یعنی قرآن کو، ولا الايمان اور نہ آپ کو
ایمان کی تفاصیل کا علم تھا بھائی ایمان. وما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان, آپ نہیں جانتے تھے کہ کیا ہے کتاب اور نہ ایمان کو. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا, لیکن ہم نے اس قرآن کو نور بنایا ہے. جعلناه, ہم نے اس قرآن کو, لیکن ہم نے اس قرآن کو نور, ایسا نور بنایا ہے. نور نکرہ ہے, اس کے بعد نہدی فعل آیا بھائی, یہ کیا بنے گا اس کے لیے صفت. لیکن ہم نے اس قرآن کو ایسا نور بنایا ہے, نہدی بھی کہ ہم ہدایت دیتے ہیں اس کے ذریعے, من نشاء جس کو ہم چاہتے ہیں, من عبادنا اپنے بندوں میں سے. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور بے شک آپ البتہ رہنمائی کر رہے ہیں, الی صراط مستقیم, سیدھے راستے کی طرف. بے شک اے پیغمبر آپ سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کر رہے ہیں. صراط اللہ الذی, وہ راستہ جو کہ اللہ کا ہے, وہ راستہ جو کہ اس اللہ کا ہے, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, کے اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. صراط اللہ, یاد رکھیے یہ بدل ہے صراط مستقیم سے. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور بے شک البتہ آپ رہنمائی کرتے ہیں سیدھے راستے کی طرف, اس اللہ کے راستے کی طرف, کہ اسی کے لیے ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں. الا الى الله تصير الامور, الا کیا معنی ہوگا, الا کا حرف تنبیہ ہے, یاد رکھو. الى الله تصير الامور, اللہ ہی کی طرف تمام امور لوٹتے ہیں. ارحمك الله, اللہ تصیر الامور, اللہ ہی کی طرف تمام امور لوٹتے ہیں, تمام کام اسی کی طرف لوٹتے ہیں. یہاں تک ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی اچھی طرح. بسم اللہ الرحمن الرحیم, حامیم, والکتاب المبین, انا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون, وانه في ام الكتاب لدينا لعلي حكيم. جی یہ سورہ زخرف ہے, اور حامیم کے سلسلے کی یہ چوتھی سورت ہے بھائی, چوتھی سورت, اور اس سورت کو سورہ زخرف کہا جاتا ہے, اس کا نام سورہ زخرف ہے. زخرف عربی زبان میں سونے کو کہتے ہیں بھائی, سونا چاندی نہیں جانتے ہیں بھائی کہ نہیں جانتے بھائی, ہاں سونے کو عربی زبان میں زخرف کہا جاتا ہے. چونکہ اس سورت میں بھی سونے کا ذکر آیا ہے تو اس کا نام سورہ زخرف ہے بھائی, تو اس میں سونے کا ذکر آئے گا. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ سونا چاندی یہ ہمارے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتے, اور یہ ہمارے نزدیک بڑی ادنا درجے کی چیزیں ہیں, اور اگر تمام لوگوں کے کافر ہونے کا خطرہ نہ ہوتا تو ہم یہ جو کافر ہیں, یہ جو دنیا کو چاہنے والے ہیں, ہم ان کو اتنا سونا چاندی دیتے, اتنا سونا چاندی دیتے کہ ان کے گھر, ان کی سیڑھیاں, ان کے تخت, سارا کچھ ہی سونے کے کر دیتے, اتنا سونا ہم ان کو دے دیتے, اس کی ہمارے نزدیک کوئی قدر نہیں ہے. حامیم, یہ حروف مقطعات میں سے. والکتاب المبین, قسم ہے اس کتاب کی, المبین جو بیان کرنے والی ہے, قسم ہے اس کتاب کی جو بیان کرنے والی ہے. یہ ترجمہ کر لیں, قسم ہے اس کتاب کی جو واضح ہے, قسم ہے اس واضح کتاب کی. انا جعلناہ قرآنا عربیا,
بے شک ہم نے اس کتاب کو عربی قرآن بنایا، لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھ لو، ہم نے اس کتاب کو عربی قرآن بنایا، تمہاری مادری زبان میں نازل کیا تاکہ تم اس کو سمجھ لو اچھی طرح، اور پھر آگے بھی اوروں کو کے لیے اس کے معانی بیان کرو. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، اور بے شک یہ کتاب، فی ام الکتابی، یہ ام کتاب میں ہے، یعنی لوح محفوظ میں ہے. ام الکتاب سے کیا مراد ہے؟ لوح محفوظ ہے بھائی. اور بے شک یہ کتاب لوح محفوظ میں ہے، لدینا، ہمارے پاس، لعلی حکیم، البتہ بڑی اونچی اور حکمت والی. بے شک یہ کتاب ہمارے پاس لوح محفوظ میں بڑی اونچی اور حکمت والی ہے. سمجھ میں آیا؟ لعلی حکیم، یہ ہے خبر بھائی، انہ کی خبر. اور بے شک ہمارے پاس یہ کتاب لوح محفوظ میں بڑی اونچی اور حکمت والی ہے. افنضرب عنکم الذکر صفحا، افنضرب عنکم بھائی، نظرب کے یہاں دو معنی، دو تفسیریں کی گئی ہیں. ایک معنی تو روکنے کے ہیں، روکنے کے، اور صفحاً اسی سے مفعول مطلق ہے، من غیر لفظی ہی بھائی. مفعول مطلق اسے کہتے ہیں بھائی، وہ مصدر جو ما قبل فعل کے معنی میں ہوتا ہے، ضربت ضرباً، یہ ضرباً کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے. اور آپ نے یہ بھی پڑھا ہے کہ یہ اسی لفظ سے یا اسی باب سے ہونا ضروری نہیں، ہاں یہ غیر لفظ سے بھی ہو سکتا ہے، یعنی اور صیغہ بھی ہو سکتا ہے جس کا مادہ اور ہو، البتہ معنی وہی ہونا چاہیے، معنی کا ایک ہونا شرط ہے بھائی. تو افنضرب عنکم الذکر صفحا، ذکر سے مراد یہ قرآن ہے بھائی. تو نضرب کا ایک معنی میں نے کیا بیان کیا؟ روکنا. افنضرب عنکم الذکر صفحا، کیا پس ہم روک دیں تم سے اس قرآن کو، کیا پس ہم تم سے اس قرآن کو روک لیں؟ انکن تم قوم مصرفین، ایلی انکن تم قوم مصرفین، اس وجہ سے کہ تم حد سے بڑھنے والے لوگ ہو. اللہ فرما رہے ہیں کیا اس بات کی وجہ سے ہم تم سے قرآن کو روک لیں کہ تم حد سے بڑھنے والے لوگ ہو، حد سے تجاوز کرنے والے ہو؟ اور استفہام انکاری ہے، یعنی ہم نہیں، اس بنا پر نہیں روکیں گے کوئی قوم حد سے تجاوز کرنے والی ہو اور اس سے ہم ہدایت کو روک لیں، نہیں، ہم ہدایت کی بات پھر بھی ان تک پہنچا دیتے ہیں تاکہ اتمام حجت ہو جائے، کل کو یہ نہ کہیں کہ ہمارے پاس تو ہدایت ہی نہیں آئی تھی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، مفہوم واضح ہو گیا. افنضرب عنکم الذکر صفحا، کیا ہم روک دیں تم سے اس قرآن کو، انکن تم قوم مصرفین، اس وجہ سے کہ تم حد سے بڑھنے والے لوگ ہو، حد سے تجاوز کرنے والے لوگ ہو. یہ ایک معنی نضرب کے. نضرب کا دوسرا معنی یہاں پھیر دینے کے کیا بعض مفسرین رحمہم اللہ نے بھائی، پھیر دینا. افنضرب عنکم الذکر، کیا ہم پھیر دیں تم سے اس نصیحت کو، اس قرآن کو، صفحاً اسی طرح مفعول مطلق ہے بھائی، پھیر دینے کے معنی، کیا ہم پھیر دیں تم سے اس قرآن کو موڑ کر، ان کن تم قوم مصرفین، اس وجہ سے کہ تم حد سے تجاوز کرنے والے لوگ ہو. معنی دونوں واضح ہو گئے بھائی، ایک معنی نضرب کا روک لیں، دوسرا معنی پھیر لیں. وکم ارسلنا من نبیین، اور بہت سے بھیجے ہم نے، من نبی ین نبی، فی الاولین، پہلے لوگوں میں. وکم ارسلنا من نبی ین فی الاولین، اور بہت سے بھیجے ہم نے نبی پہلے لوگوں میں.
یہاں یہ لفظ کم آیا بھائی کم، یاد رکھیے یہ کم دو قسم پر ہے، ایک کم استفہامیہ ہے اور ایک کم خبریہ ہے. کم استفہامیہ کے ذریعے سوال کیا جاتا ہے اور کم خبریہ کے ذریعے خبر دی جاتی ہے. اور خبر میں یہ جو کم آتا ہے خبر کے ذریعے، اس کے ذریعے کثرت بیان کی جاتی ہے کسی چیز کی. کم خبریہ کے ذریعے کثرت، اس کے ذریعے استفہام نہیں بھائی، کم استفہامیہ الگ ہے اور کم خبریہ الگ. کم خبریہ جس کے ذریعے خبر دی جاتی ہے اس کے ذریعے کثرت بیان کی جاتی ہے. تو کم ارسلنا من نبیین فی الاولین، کثرت بیان کی جا رہی ہے ان نبیوں کی جن کو بھیجا گیا بھائی. تو کیا ترجمہ کریں گے، وَقَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍ فِي الْأَوَّلِينَ، اور بہت سے پیغمبر ہم نے بھیجے پہلے لوگوں میں، بہت سے پیغمبر ہم نے بھیجے پہلے لوگوں میں. وَقَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍ فِي الْأَوَّلِينَ، اور ہم نے پہلے لوگوں میں بہت سے پیغمبر بھیجے. وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور نہیں آتا تھا ان لوگوں کے پاس کوئی بھی پیغمبر، إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، مگر یہ کہ وہ اس کے ساتھ استہزاء کرتے تھے، ان کا مذاق اڑاتے تھے. وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَّبِيٍّ، اور ان کے پاس کوئی نبی بھی نہیں آیا مگر یہ، کوئی نبی بھی نہیں آتا تھا مگر یہ کہ اس کے ساتھ وہ استہزاء کرتے تھے. فَأَهْلَكَنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا، پس ہلاک کر دیا ہم نے، اشد منہم، وہ جو زیادہ سخت تھے، منہم ان کے مقابلے میں. یہ مشرکین عرب، مشرکین مکہ، یہ تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں، وہ لوگ تو بڑے سخت تھے. بطشن، بطش کہتے ہیں پکڑ کو بھائی، پکڑ، پکڑنے کے اعتبار سے. پس ہم نے ہلاک کر دیا ان کو جو زیادہ سخت تھے ان کے مقابلے میں، پکڑنے کے اعتبار سے، یعنی قوت کے اعتبار سے. کس اعتبار سے؟ قوت کے. پس ہم نے ہلاک کر دیا ان سے زیادہ زوراور لوگوں کو. یہ با محاورہ ترجمہ ہو گیا. ان سے زیادہ طاقت والے لوگوں کو ہم نے ہلاک کر دیا، ان سے زیادہ زوراور کو، لوگوں کو ہم نے ہلاک کر دیا. تو یہ کیا چیز ہے، جب انہوں نے ہمارے احکام کی مخالفت کی تھی تو ہم نے ان کو تباہ کر دیا تھا، تو یہ تو ان لوگوں کے سامنے بھی کچھ حیثیت نہیں رکھتے. وَمَضَى مَثَلُ الْأَوَّلِينَ، اور گزر چکی پہلے لوگوں کی مثال، پہلے لوگوں کی یہ مثال، یہ حالت پہلے گزر چکی ہے کہ ہم نے ان کو تباہ کیا تھا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا وَمَضَى مَثَلُ الْأَوَّلِينَ، پس ہم نے ان سے زیادہ زور آور لوگوں کو ہلاک کر دیا، اور گزر چکی ہے پہلے لوگوں کی یہ مثال. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اور اگر آپ ان سے پوچھیں کس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو، لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ، تو البتہ یہ ضرور کہیں گے کہ ان کو پیدا کیا ہے زبردست علم والے نے، زبردست نے، جاننے والے نے. تو لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ، تو البتہ وہ ضرور کہیں گے کہ ان کو پیدا کیا ہے زبردست علم والے نے. الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ مَهْدًا، وہ جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو بچھونا. مہدن کسے کہتے ہیں؟ بچھونے کو، زمین کو بچھونا بنا دیا گیا، فرش بنا دیا گیا بھائی. الذي جعل لكم الارض مهدا، وہ جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو بچھونا. وجعل لكم فيها سبلا، اور بنا دیے تمہارے لیے اس میں راستے. سبل جمع ہے سبیل کی، راستے کو کہتے ہیں.
اور اس میں تمہارے لیے راستے بنا دیے، لعلکم تہتدون، تاکہ تم راہ پالو، تاکہ تم راستہ پالو، یعنی جہاں جانا چاہتے ہو اس پر جا سکو. والذی نزل من السماء ماء بقدر، اور وہ ذات جس نے اتارا آسمان سے پانی اندازے سے، بارش نازل فرماتے ہیں اللہ بھائی، اور کتنا پانی ہوتا ہے اندازہ لگائیں، گزشتہ دنوں خصوصاً آپ نے دیکھا کتنا سیلاب آیا، کتنا پانی تھا، لیکن جب بارش جس وقت نازل ہوتی ہے تو اب یہ اتنا پانی بادلوں میں موجود ہے، لیکن اللہ اس کو ایک دم نہیں نازل فرماتے، ورنہ تو کچھ بھی نہ بچے نیچے، ایک ایک قطرہ نازل ہوتا ہے، الگ الگ برستا ہے، اور تو اللہ اور جتنی ضرورت ہوتی ہے اس کے بقدر اللہ نازل فرماتے ہیں. والذی نزل من السماء ماء بقدر، اور وہ ذات جس نے اتارا آسمان سے پانی اندازے سے، فانشرنا به بلدۃ میتا، پس زندہ کیا ہم نے، فانشرنا زندہ کیا ہم نے، به اس پانی کے ذریعے، بلدۃ میتا مردہ شہر کو، مراد زمین ہے، مردہ زمین کو. وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے نازل کیا آسمان سے پانی کو ایک اندازے سے، فانشرنا به بلدۃ میتا. بھائی دیکھیے، والذی نزل، اور وہ جس نے نازل کیا، غیبت کے انداز میں کلام ہو رہا ہے، اور پھر فانشرنا به بلدۃ میتا، پھر ہم نے زندہ کیا اس کے ذریعے مردہ زمین کو. یہ کس کی طرف وہ کلام بدلا گیا، کون سی صورت کی طرف؟ تکلم کی طرف، غیبت سے کس کی طرف؟ تکلم کی طرف. اور اس کو کیا کہتے ہیں اصطلاح میں بھائی؟ التفات کہتے ہیں، التفات. فانشرنا به بلدۃ میتا، تو اس سے کلام میں حسن پیدا ہوتا ہے بھائی. فانشرنا به بلدۃ میتا، پس زندہ کیا ہم نے اس پانی کے ذریعے مردہ زمین کو، کذالک تخرجون، اسی طرح تم نکالے جاؤ گے، یعنی قیامت میں. والذی خلق الازواج کلہا، اور وہ ذات جس نے پیدا کیے جوڑے سارے کے سارے، اور وہ ذات جس نے سارے کے سارے جوڑے پیدا کیے، ہر قسم کی انسانوں میں، جانوروں میں، پرندوں میں، مچھلیوں میں، نر و مادہ جوڑے پیدا کیے، تو کسی میں مذکر و مؤنث کے اعتبار سے جوڑے ہیں، کہیں پر بھائی مقابل کے اعتبار سے جوڑے ہیں، دن ہے تو اس کے مقابلے میں رات ہے، سردی ہے تو اس کے مقابلے میں گرمی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بعض میں جوڑے ہیں ان کے مثل کے اعتبار سے، ان کی جنس کے اعتبار سے، اور بعض میں مقابل کے اعتبار سے. تو اللہ وہ ذات ہیں جس نے سارے کے سارے جوڑے پیدا کیے، یہ ایک معنی بھائی. اور بعض مفسرین فرماتے ہیں یہاں ازواج جنس کے معنی میں ہے. کس معنی میں ہے؟ جنس. اور اللہ وہ ذات ہیں جس نے ساری کی ساری جنسیں پیدا کیں، ساری کی ساری قسمیں پیدا کیں. وَجَعَلَ لَكُم مِّنَ الْفُلْكِ وَالْأَنْعَامِ مَا تَرْكَبُونَ، اور بنائے تمہارے لیے مِنَ الْفُلْكِ، کشتی میں سے، والانعام، اور چوپایوں میں سے، ما، وہ جو، ترکبون، کہ تم ان پر سوار ہوتے ہو. وَجَعَلَ لَكُم مِّنَ الْفُلْكِ وَالْأَنْعَامِ مَا تَرْكَبُونَ، اور بنائے تمہارے لیے کشتی اور چوپایوں میں سے جن پر تم سوار ہوتے ہو. کشتی کو ذکر کیا گیا اور انعام کو ذکر کیا گیا، دو قسم کی سواریاں ذکر کر دی گئیں بھائی. کشتی میں سمندر کے اندر سفر ہوتا ہے، مویشیوں پر خشکی میں سفر ہوتا ہے. نیز مویشی وہ سواریاں ہیں جن کے بنانے میں انسان کا کوئی دخل ہی نہیں، جبکہ کشتیاں وہ سواریاں ہیں جن کے بنانے میں انسان کا دخل ہے. بتلایا ہر قسم کی سواریاں ہم نے بنائی تمہارے لیے، کچھ وہ جن میں تمہارے ہاتھوں کا عمل دخل ہی نہیں، اور کچھ وہ جن میں تمہارے ہاتھوں کا عمل دخل ہے. تو سب سواریاں اس کے اندر آ گئیں بھائی.
تو کشتی جس کے بنانے میں انسان کے ہاتھ کا دخل ہے، اگرچہ مادہ اس کا بھی بنانے والے اللہ ہی ہیں بھائی. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ، تاکہ تم بیٹھو عَلَى ظُهُورِهِ ان کی پشت پر. لِتَسْتَوُوا استوا کے معنی بیٹھنے کے بھائی، لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ تاکہ تم بیٹھو ان کی پشت پر. ظُهُورِهِ ان کی پشت پر، اور بنائے تمہارے لیے کشتی اور چوپایوں میں سے ما وہ ترکبون جن پر تم سوار ہوتے ہو. تو یہ ما اور من یاد رکھیے، لفظوں کے اعتبار سے تو مفرد ہیں، معنی کے اعتبار سے جمع ہیں. ما اور من لفظوں کے اعتبار سے مفرد اور معنی کے اعتبار سے جمع. لفظ کے اعتبار سے تو مفرد ہے، ہاں معنی کے اعتبار سے جمع. مثلا میں کہتا ہوں من یاتینی فلہ درہم، جو بھی میرے پاس آئے گا میں اسے ایک درہم دوں گا. ایک آیا تو ایک بیس ایک پر صادق، بیس آئے تو بیس کے بیس پر یہ من صادق آ رہا ہے یا نہیں آ رہا بھائی؟ سمجھ میں آیا؟ تو یہ لفظوں کے اعتبار سے مفرد ہے لیکن معنی کے اعتبار سے جمع ہے. تو یہاں ظہوری ہی، ظہور مضاف، ہا ضمیر مضاف الیہ، ظہور کے اندر معنی کی رعایت کی رکھی گئی بھائی، ماں کے معنی کی، ماں کے معنی کی جمع کا صیغہ ذکر کیا گیا، اور ہا ضمیر مفرد کی لوٹائی گئی، لفظ کی رعایت ہے بھائی. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ تاکہ تم بیٹھو ان کی پشتوں پر. ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَتَ رَبِّكُمْ پھر تم یاد کرو اپنے پروردگار کی نعمت کو. اِذَا اسْتَوَيْتُمْ عَلَيْهِ جب تم اس پر بیٹھ جاؤ. ظہور جمع ہے ظہر، ان کی پشت کو کہتے ہیں بھائی. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِ، اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے کشتیاں اور چوپائے بنائے، کشتیوں اور چوپایوں میں سے بنائے وہ چیز بنائے جس پر تم سوار ہوتے ہو. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ تاکہ تم بیٹھ جاؤ ان کی پشت پر. ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَتَ رَبِّكُمْ اِذَا اسْتَوَيْتُمْ عَلَيْهِ پھر تم یاد کرو اپنے پروردگار کی نعمت کو جب تم اس پر بیٹھ جاؤ. وَتَقُولُوا اور کہو سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين پاک ہے وہ ذات جس نے مسخر کیا ہمارے لیے اس کو، ہمارے لیے پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے لیے اس سواری کو مسخر کیا، یعنی اس کو ہمارے قابو میں دے دیا، جس نے ہمارے لیے اس سواری کو مسخر کیا. وما كنا له مقرنين اور وما کننا اور نہیں تھے ہم لہو مقرنینا اس کو قابو کرنے والے، اور نہیں تھے ہم اس کو قابو کرنے والے. اقرانا یقرینو کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کی طاقت رکھنا، کسی چیز کو قابو میں لانا. اقرانا لشے، آقرانا لشے کیا معنی ہوتا ہے؟ کسی چیز کو، کسی چیز کی طاقت رکھنا، کسی چیز کو قابو میں لانا. تو یہ لہو یہ متعلق ہے مقرنین سے، اس کو مقدم کیا گیا اس پر. وما کننا لہو مقرنین اور نہیں تھے ہم اس کی طاقت رکھتے، یوں ترجمہ کر لیں، اور نہیں تھے ہم اس کو قابو کرنے والے. وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ اور بے شک ہم اپنے پروردگار کی طرف البتہ لوٹنے والے ہیں، بے شک ہم البتہ اپنے پروردگار کی طرف لوٹنے والے ہیں. تو یہ دعا ہے جو سواری پر سوار ہوتے وقت پڑھنی چاہیے بھائی، سواری پر سوار ہوتے وقت. یہ سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين
وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، یہ سواری پر سوار ہوتے وقت یہ دعا پڑھنی چاہیے، احادیث سے ثابت ہے، حضور علیہ السلام یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اور اس کے آخر میں بھی اللہ نے کیا ذکر فرما دیا کہ یہ ساتھ ہو، وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، کہ بے شک ہمیں اپنے پروردگار کی طرف لوٹنا ہے، کہ بھئی اس وقت تو یہ دنیا کے سفر پر جا رہے ہو لیکن وہ آخرت کے سفر کو بھی سامنے رکھنا، ایک وہ سفر بھی آگے آنے والا ہے۔ وَتَقُولُوا، اور تم یہ کہو، سُبْحَانَ الَّذِي سَخَّرَ لَنَا هَذَا، پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے قابو میں دے دیے اس سواری کو، وَمَا كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ، اور ہم اس کی طاقت نہیں رکھتے تھے، یا وما کنا لہو مقرنین، ہم اس کو قابو میں کرنے والے نہیں تھے، وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، اور بے شک ہم اپنے پروردگار کی طرف لوٹنے والے ہیں، وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا، اور بنا دیا انہوں نے، قرار دے دیا انہوں نے، لہو اس اللہ کے لیے، من عبادہ اس کے بندوں میں سے، جُزْءًا جُزْء، ان لوگوں نے کیا کر رکھا ہے، اللہ کے لیے اس کے بندوں میں سے جز قرار دے دیے، جز یعنی اولاد، بھائی اولاد، اولاد انسان کا جز ہوا کرتی ہے، بھائی اولاد کیا ہے، انسان کا کسی بھی چیز کی اولاد اس کا جز ہوا کرتی ہے، بھائی اسی کا حصہ ہے، اسی کا ٹکڑا ہے، اسی سے الگ ہوا ہے۔ تو کہتے ہیں وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا، اور ان لوگوں نے بنائے ہیں اللہ کے لیے اس کے بندوں میں سے جز، اس کے بندوں میں سے اولاد، ان لوگوں نے اللہ کے لیے اس کے بندوں میں سے اولاد قرار دے رکھی ہے، جیسے وہ کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، تو انہوں نے، حالانکہ اللہ خالق فرشتے مخلوق، کوئی نسبت ہی نہیں ہے بھائی، پھر کس طرح یہ فرشتوں کو اللہ کا جز، اللہ کی اولاد قرار دیتے ہیں۔ وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا، اور انہوں نے اللہ کے لیے اس کے بندوں میں سے جز کا ترجمہ کر لیں یا اولاد کا ترجمہ کر لیں، اور انہوں نے اللہ کے لیے اس کے بندوں میں سے اولاد قرار دے رکھی ہے، ان الانسان لکفور مبین، بے شک انسان البتہ بڑا صریح ناشکرہ ہے۔ ام اتخذ مما یخلق بنات واصفاکم بالبنین، ام اتخذ، اتخذ کے معنی پکڑنے کے، امت تخذا، کیا اس نے پکڑے، یعنی اللہ نے پکڑے یعنی بنائے، مما اس میں سے، یخلق جس کو اس نے، جو جن کو وہ پیدا کرتا ہے، بنات ان بیٹیاں، وہ مشرکین کیا کہتے تھے بھائی، اللہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، اللہ فرما رہے ہیں کہ تم نے اللہ کے لیے اولاد ثابت کی، اور اولاد میں پھر جو کمزور تھی وہ بیٹیاں، وہ اللہ کے لیے ثابت کی، اپنے لیے تو بیٹوں کو پسند کرتے اور اللہ کے لیے بیٹیاں ثابت کر رہے ہو۔ ام اتخذ مما یخلق بنات، کیا اس نے بنائے، مما پکڑے، کیا اس نے پکڑے، مما یخلق ان چیزوں میں سے جن کو وہ پیدا کرتا ہے، بنات ان بیٹیاں، تو با محاورہ ترجمہ یوں، کیا اس نے رکھے، مما یخلق بنات ان چیزوں میں سے جن کو وہ پیدا کرتا ہے، یعنی مخلوقات میں سے، کیا اس نے مخلوقات میں سے بیٹیاں رکھ لیں، وَأَصْفَاكُمْ بِالْبَنِينَ، اور تمہیں چن لیا، بِالْبَنِينَ بیٹوں کے ساتھ، یعنی تمہارے لیے بیٹے چن لیے، تمہارے لیے بیٹے چن لیے۔ اَمِ اتَّخَذَ مِمَّا يَخْلُقُ بَنَاتٍ وَأَصْفَاكُمْ بِالْبَنِينَ، کیا اس نے مخلوقات میں سے بیٹیاں رکھ لیں اور تمہارے لیے بیٹے چن لیے۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا،
اور جب خوشخبری دی جاتی ہے ان میں سے کسی ایک کو بیما اس چیز کی ضرب للرحمانی مثلا جو وہ بیان کرتا ہے رحمان کے لیے مثال جو رحمان کے لیے مثال بیان کرتا ہے جو نمونہ بیان کرتا ہے اس کی خوشخبری جب ان میں سے کسی ایک کو دی جاتی ہے یعنی اللہ کے لیے تو بیٹیاں ثابت کرتے ہیں لیکن ان میں سے جب ان کو کسی کو اس بیٹی کی خوشخبری دی جاتی ہے ظل وجہہ مسودا تو سارا دن اس کا چہرہ سیاہ رہتا ہے وہ کظیم اور وہ دل میں گھٹتا رہتا ہے خود ان کی اپنی یہ حالت ہے اتنی ناپسند کرتے ہیں بیٹیوں کو اللہ کے لیے بیٹیاں ثابت کر رہے ہیں اور ان میں سے کسی کو اس چیز کی خوشخبری دی جائے جو اللہ کے لیے ثابت کرتے ہیں یعنی بیٹیوں کی کہ تمہاری بیٹی پیدا ہوئی ہے تو اس کا سارا دن چہرہ سیاہ رہتا ہے غم کی وجہ سے چہرے پر تاریکی چھائی ہوتی ہے اور دل ہی دل میں گھٹ رہا ہوتا ہے بھائی ظل ظل کا کیا معنی ظل زید کاتبا زید نے دن گزارا کاتبا کاتب ہونے کی حالت میں کتابت کرتے ہوئے یعنی زید نے کتابت کرتے ہوئے دن گزارا بات زید کاتبا زید نے کتابت کرتے ہوئے رات گزاری تو ظلہ کا معنی دن گزارنا بات کا معنی رات گزارنا تو ترجمہ کیا ہوا ظلہ وجہہ مسودا سارا دن اس کا چہرہ سیاہ رہتا ہے جب اس کی بیٹی کے بارے میں بتلایا جاتا ہے تو سارا دن اس کا چہرہ سیاہ ہے وہ ہوا کظیم اور وہ دل ہی دل میں گھٹ رہا ہوتا ہے کظم کا معنی ہوتا ہے غم یا غصے کو دل میں دبائے رکھنا بھائی دل میں دبائے رکھنا بس تو پھر چلتا نہیں بیٹی پیدا ہو گئی اب اس کو غم اور غصے کو دل میں ہی دبائے رکھتا ہے کہ یہ کیا ہوا کیوں ہوا وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا اور جب خوشخبری دی جاتی ہے ان میں سے کسی ایک کو اس چیز کی جس کی وہ رحمان کے لیے مثال بیان کرتے ہیں تو سارا دن ان کا چہرہ سیاہ رہتا ہے وَهُوَ قَزِيم اور وہ دل ہی دل میں گھٹ رہا ہوتا ہے یا ظلہ کو سارا کے معنی میں کر لیں ظلہ کو کس معنی میں کر لیں سارا سارا کا کیا معنی ہو گیا تو سارا وجہہ مسودا اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے پہلے کیا ترجمہ تھا سارا دن اس کا چہرہ اب کیا ترجمہ ہے اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے وہو کظیم تو اور وہ دل ہی دل میں گھٹ رہا ہوتا ہے اوامن یونش فی الحلیتی کیا وہ شخص یونش فی الحلیتی نشا کے معنی پرورش کرنا یونش جس کی پرورش کی جاتی ہے فی الحلیتی زیور میں کیا وہ شخص وہ بیٹیوں کی بات ہو رہی ہے وہ شخص جس کی پرورش زیوروں میں کی جاتی ہے وہو فی الخصام غیر مبین اور وہ جھگڑے میں غیر مبین بیان بھی نہیں کر سکتا بیٹیوں کی بات ہو رہی ہے بھائی مؤنث جو ہے عموماً اس کی پرورش کس میں ہوتی ہے زیور میں ہوتی ہے زیور ہی کو پسند کرتی ہے اور چیزوں کی طرف زیادہ توجہ ہوتی ہے اور جھگڑے کے اندر وہ بیان بھی نہیں کر سکتی بھائی عورتیں اگرچہ باتیں بہت کریں گی لیکن اگر ان کی باتوں پر غور کریں تو مکمل بات کو وہ پوری طرح کہیں بھی وہ سمجھا نہیں پائیں گی بھائی سمجھ میں آیا پورے طریقے پر پوری بات کرنا وہ اس پورے طور پر نہیں سمجھا پائے گی بھائی عموماً تو اللہ فرما رہے ہیں کہ کیا وہ جس کی پرورش زیوروں میں ہوتی ہے اور جو جھگڑے میں پوری بات بھی بیان نہیں کر سکتی اس کو تم کیا کرتے ہو اللہ کے لیے بیٹیاں اللہ کے لیے بیٹیاں بناتے ہو اَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ کیا وہ شخص جس کی پرورش زیور میں کی جاتی ہے اور وہ جھگڑے میں بیان نہیں کر سکتا وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا اور قرار دے رکھا ہے انہوں نے ان فرشتوں کو
الذین هم عباد الرحمن، وہ جو کہ رحمان کے بندے ہیں، اناثا مؤنث، اور انہوں نے ان فرشتوں کو جو رحمان کے بندے ہیں ان کو انہوں نے مؤنث قرار دے رکھا ہے. اشہدوا خلقہم، کیا یہ حاضر تھے ان کی پیدائش پہ؟ کیا یہ لوگ، یہ فرشتوں کو کس اعتبار سے یہ مؤنث کہتے ہیں؟ بھائی فرشتوں کی تو جنس ہی الگ ہے، وہاں مرد اور عورت کی بات ہی نہیں بھائی، تو یہ کس اعتبار سے ان کو مؤنث کہتے ہیں؟ کیا جب ہم نے ان کی فرشتوں کی تخلیق کی تو یہ لوگ وہاں موجود تھے جو یہ کہتے ہیں کہ وہ مؤنث ہیں؟ اشہدوا خلقہم، کیا یہ حاضر تھے ان کی پیدائش پہ؟ ستکتب، یوں ترجمہ کریں، اشہدوا خلقہم، اشہدوا خلقہم، کیا یہ حاضر تھے ان کی تخلیق پر؟ ستکتب شہادتہم ویسألون، ان کی شہادت، ان کی گواہی لکھی جائے گی، ویسألون، اور پوچھا جائے گا ان سے، یہ بات ان کی لکھی جائے گی اور ان سے پوچھ ہوگی قیامت میں. ویسألون، اور ان سے پوچھ ہوگی. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم، اور کہا انہوں نے، دلیلیں بھی ان کی عجیب عجیب ہوتی تھیں بھائی، جیسے ہمیشہ جہلا کرتے ہیں بھائی، بتوں فرشتوں کی عبادت کرتے اور جب منع کیا جاتا تو کہتے یہ اگر اللہ چاہتے تو ہمیں روک دیتے، لیکن ہم ان کی عبادت کر رہے ہیں. معلوم ہوا اللہ بھی ہمارے اس کام پر راضی ہیں، خوش ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ تو کوئی گناہ انسان کر لے، کوئی ظلم کر لے، اور اللہ کی طرف سے تو مہلت ہے، فیصلہ تو اللہ آخرت میں فرمائیں گے، پھر اس پر یہ کہنا کہ یہ تو اللہ کی رضا ہے، اللہ کی اس میں مرضی اسی طرح ہے، تو یہ انتہا درجے کی حماقت اور جہالت ہے بھائی. تو وہ کہتے وقالو، اور کہا ان لوگوں نے، لو شاء الرحمن ما عبدناهم، اگر الرحمن یعنی اللہ چاہتے ہم ان کی عبادت نہ کرتے. ما لهم بذلك من علم، اللہ فرما رہے ہیں ما لهم بذلك من علم، نہیں ہے ان کے پاس اس کا کوئی علم، انہیں اس بات کا کوئی علم نہیں ہے. انہم الا یخرسون، خراسا یخرسو کے معنی ہوتے ہیں اندازے سے بات کرنا، اندازے لگانا. انہم، ان نافیہ ہے، نہیں ہے یہ مگر اندازے لگاتے، یہ صرف اندازے ہی لگانے والا کر، اندازے ہی لگاتے ہیں، اندازے سے ہی بات کرتے ہیں. ما لہم بذالک من علم انہم الا یخرسون، نہیں ہے ان کے پاس اس کا کوئی علم. انہم الا یخرسون، نہیں ہے یہ مگر اندازے سے بات کرتے. ام آتیناہم کتابا من قبلہ فہم بہ مستمسکون، کیا ہم نے دی ہے ان کو کوئی کتاب، من قبلہ اس کتاب سے، اس قرآن سے پہلے، فہم بہ مستمسکون، پس یہ اس کے ساتھ اس کو پکڑے ہوئے ہیں، پس یہ اس سے چمٹے ہوئے ہیں. استمسکا کے لغوی معنی کیا ہے؟ چمٹنے کے. اسی طرح استمسکا کے معنی اس دلیل پکڑنے کے، استدلال کرنے کے بھی آتے ہیں. کیا ہم نے ان کو کوئی کتاب دی ہے اس قرآن سے پہلے جس سے یہ لوگ استدلال کرتے ہوں، جس سے دلیل پکڑتے ہوں، کس دلیل کی بنیاد پر یہ ایسی باتیں کرتے ہیں؟ یعنی نہ تو ان کے پاس کوئی عقلی دلیل ہے، عقلی دلیل تو کوئی ہے ہی نہیں ان کے پاس بھائی. سمجھ میں آیا؟ یہی باتیں ہیں ان کی کہ رحمان یہ چاہتا ہے، اس پر راضی ہے، اس لیے ہم اس طرح کرتے ہیں، اور نہ کوئی عقلی دلیل ہے، کوئی کتاب وغیرہ اللہ نے بھیجی ہو جو ان کے پاس ہو دلیل کے طور پر یہ کہیں. بس یہی کہتے ہیں ہم نے اپنے باپ دادوں کو اس طرح کرتے ہوئے پایا ہے، لہذا ہم اسی پر چلیں گے. ہم آتیناہم کتابا من قبلہ، من قبلہ کے ہا ضمیر کس کو راجع؟ قرآن کو. ہم آتیناہم کتابا من قبلہ، کیا ہم نے دی ہے ان کو کوئی کتاب اس قرآن سے پہلے، فہم بھی مستمسکون، پس یہ اس کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں، یا فہم بھی مستمسکون، پس یہ اس سے استدلال کرتے ہیں. بل قالوا انا وجدنا آباءنا علی امت، امت یہاں بمانے طریقے کے ہے بھائی،
بل قالوا بلکہ کہا ان لوگوں نے انا وجدنا آباءنا کہ بے شک ہم نے پایا اپنے آباء اجداد کو علی امت ایک طریقے پر، ہم نے اپنے آباء اجداد کو ایک طریقے پر پایا ہے، وانا علی آثارہم مہتدون، آثار جمع ہے اثر، اثر کس کو کہتے ہیں؟ قدموں کے نشان بھائی، وانا علی آثارہم مہتدون اور ہم ان کے قدموں کے نشانات پر مہتدون راہ پا رہے ہیں، ان کے قدموں پر راہ پا رہے ہیں، یا یہ با محاورہ بڑا پیارا ترجمہ کیا ہمارے بعض علماء نے، وانا علی آثارہم اور بے شک ہم ان کے پیچھے، ان کے نشانات پر یعنی ان کے پیچھے، مہتدون، مہتدون کا معنی پہلے میں نے کیا راہ پانا یعنی سیدھے راستے پر ہونا، کس پر ہونا؟ سیدھے راستے پر ہونا، تو ہم ان کے پیچھے مہتدون ٹھیک ٹھیک راستے پر چل رہے ہیں، ہم ان کے پیچھے ٹھیک راستے پر چل رہے ہیں، ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُحْتَدُونَ اور بے شک ہم ان کے پیچھے ٹھیک راستے پر چل رہے ہیں، وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَذِيرٍ اور اسی طرح نہیں بھیجا ہم نے آپ سے پہلے کسی بستی میں کوئی خبردار کرنے والا، إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا، بھئی یہ پیغام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ یہ لوگ آپ کی دعوت کو قبول نہیں کرتے اور آپ کو تکالیف دیتے ہیں، آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، تو آپ کو اس سے تنگ ہو دل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ہمیشہ سے اسی طرح ہوتا چلایا ہے، جس بستی کے اندر بھی ہم نے کوئی پیغمبر بھیجا تو ان لوگوں نے اس کے ساتھ مذاق کیا، ان کی دعوت کو قبول نہیں کیا، تو اللہ فرما رہے ہیں وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِن نَذِيرٍ اور اسی طرح ہم نے نہیں بھیجا آپ سے پہلے کسی بستی میں کوئی خبردار کرنے والا، إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا مگر کہا ان اس بستی کے خوشحال لوگوں نے، مترفوہا ہا ضمیر کس کو راجع؟ قریہ کو، اور مترفون خوشحال لوگ بھائی، خوشحال لوگ، مالدار لوگ، الا قال مترفوها مگر اس بستی کے خوشحال لوگوں نے کہا، انا وجدنا آباءنا على امت، وہی بات جو انہوں نے کیا، دیکھو انہوں نے بھی یہی باتیں کی تھیں، انا وجدنا آباءنا على امت بے شک ہم نے پایا اپنے آبا و اجداد کو، على امت ایک طریقے پر، وانا على آثارهم مقتدون اور بے شک ہم ان کے پیچھے، ان کے پیچھے ان کے قدموں کے نشانات پر مقتدون پیروی کر رہے ہیں، اقتداء کا کیا معنی ہوتا ہے؟ پیروی کرنا، ہم ان کے پیچھے ان کے قدموں کے نشانات پر مقتدون پیروی کر رہے ہیں ان کی، قال اولو جئتکم باهدى مما وجدتم عليه آباءکم، کہا اس پیغمبر نے یعنی جو بھی اس بستی کی طرف پیغمبر بھیجا گیا تھا، اس نے جواب میں کہا اولو جئتکم کیا اگر میں لایا ہوں، باہدا مما وجدتم علیہ آباءکم، باہدا زیادہ ہدایت والا، اس میں تفضیل ہے نا، زیادہ ہدایت والی، اولو جئتکم کیا اگر میں لایا ہوں تمہارے پاس، باہدا اس سے زیادہ ہدایت والی چیز، مما وجدتم علیہ آباءکم جس پر تم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا، کیا میں اس سے زیادہ ہدایت والی چیز اگر جس پر تم نے اپنے باپ دادوں کو پایا اگر اس سے بھی زیادہ ہدایت والی کوئی چیز لایا ہوں، کیا پھر بھی تم انہی کی پیروی کرو گے؟ قالوا تو انہوں نے کہا انا بما ارسلتم به کافرون، بے شک ہم اس چیز کا جس کے ساتھ آپ بھیجے گئے ہیں کافرون، انکار کرتے ہیں، آپ جو چیز دے کر بھیجے گئے ہیں ہم اس کا انکار، بھائی کہنا تو یہ چاہیے تھا ہاں اگر اس سے زیادہ ہدایت والی ہے پھر تو ہم پیروی کر لیں گے، لیکن تھے ہی ضدی، ماننا ہی نہیں تھا، کہتے ہیں سیدھا سیدھا جواب دے دیتے، بس سیدھی بات ہے کہ آپ جو کچھ دے کر بھیجے گئے ہیں ہم اس کا کیا کرتے ہیں؟ انکار کرتے ہیں۔
قالوا انا بما ارسلتم به کافرون, کہا انہوں نے بے شک ہم اس چیز کی جس کے ساتھ, جس کو دے کر آپ بھیجے گئے ہیں, جس کے ساتھ آپ کو بھیجا گیا ہے, کافرون انکار کرنے والے ہیں. تو یہ بیما کا تعلق کافرون سے ہے, جار مجرور کا تعلق کس سے ہے؟ کافرون. اس کو ذرا کافرون سے مؤخر کریں پھر ترجمہ واضح آپ کو لیے ہو جائے گا. قالوا انا, کہا انہوں نے بے شک ہم انکار کرنے والے ہیں اس چیز کی جس کے ساتھ آپ کو بھیجا گیا ہے. فانتقمنا منہم, پس ہم نے انتقام لیا ان لوگوں سے, اللہ فرما رہے ہیں, فانتقمنا منہم, پس ہم نے انتقام لیا ان لوگوں سے, فانظر کیف کان عاقبت المکذبین, پس آپ دیکھیے کیسا ہوا انجام جھٹلانے والوں کا, پس آپ دیکھیے کیسا انجام ہوا جھٹلانے والوں کا. چلیے بس, بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.